बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बड़ सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि इमरान खान हार गए और नवाज शरीफ का बयानिया जीत गया। ये मामला क्या है इस पर मैं आपके साथ बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँ कि पाकिस्तान में आज एक बहुत अहम तब्दीली आ गई है और ये तब्दीली जो है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत अच्छी है। अल्लाह करे कि पाकिस्तान की आर्मी उस बयान पर कायम रहे जो जनरल बाजवा ने कल दिया था और आने वाले आर्मी चीफ जो हैं वो उस बयान के मुताबिक ही आगे बढ़ें। और वो बयान ये था कि हम सियासत में इन्वॉल्व नहीं होंगे, हम ए पॉलिटिकल रहेंगे। सुबह जब प्राइम मिनिस्टर की जानिब से और कैबिनेट की जानिब से लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को जनरल आसिम मुनीर बनाया गया, उन्हें आर्मी चीफ के ओहदे पर तरक्की देने की समरी भेजी गई, एडवाइस भेजी गई सदर मुमलिकत को, और साहर शमशाद मिर्जा साहब को जनरल के तो ओहदे पर तरक्की देकर उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ बनाने की समरी भेजी गई। तो भाई रोला पै गया सारे पास, यूथियां ने भाजी रोला पाता असी तो सैन नहीं करांगे। हाँ, वो अलवी साहब जो हैं वो उतों उड़े लाहौर आए, लाहौर आकर उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की, तो फिर दोबारा उड़े और वापस गए और फिर वहाँ पे जाके साइन कर दिए। बड़ा इतराज़ करते थे इमरान खान साहब कि जनाब बड़ा ये जो है नवाज शरीफ वो तो सर क्या कहते हैं मुजरम है, उसने जुर्म किया हुआ है, उसको अदालत से सजा भी हुई है, तो उसके साथ आप मशवरा कैसे कर सकते हैं? ये तो वो बंदा लगाएगा जो इसकी चोरी बचाएगा, जो इसकी लूट मार को सिक्योर करेगा। ये इमरान खान साहब ने एक बयान नहीं दिया, कई बार इस तरह के बयान दिए हैं और जनाब वो कहते थे मेरिट को हर सूरत मद्देनजर रखना चाहिए, इस तरह की बातें करते थे। फिर जनाब कल उन्होंने बयान दिया कि मैं और आरफ अलवी इसके ऊपर खेलेंगे, जब वो हमें एडवाइस भेजेंगे हम खेलेंगे। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज करूं कि मैं कल का सोचना पाया कि यार नवाज शरीफ 3 बार का वजीर आजम, उसकी पार्टी इकतदार में उसका सक्का छोटा भरा निक्का भरा पुत्रा बजा भरा जड़ा वो जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ते उन्हें अपने बड़े भा नाल मशवरा नहीं करना तो होर बहुत तीर ना करना। लेकिन वैसे एक बात है कि ये सदर मुमलिकत जो हैं ये आपके साथ मशवरा करने क्यों आए? घड़ी चोरी का इल्ज़ाम तो आप पर है ना इमरान खान साहब, इमरान खान के ऊपर घड़ी चोरी का इल्ज़ाम है, नवाज शरीफ के ऊपर तो घड़ी चोरी का कोई इल्ज़ाम नहीं है। यार बंदा चोरी तो को वड्डी करता है। वैसे फ्रैंकली अगर आपने चोरी करनी है, आपकी मतमा नज़र जिंदगी का लोगों के पैसे पर नज़र रखना है तो भैन को वड्डा माल तुर करो ना। तुसी ते दूसरे मुल्क तो आई घड़ी बेची जनाब पैसे जेब पा ले, अल्लाह माफ़ करे। इसी ऐसी तफसीलात है बंदा बयान करते हुए शर्म खाता है, क्योंकि जाहिर है कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है और उसने प्राइम मिनिस्टर रहते हुए हरकत की है, तो बड़ी तकलीफ होती सर ये बात करते हुए। मैं कहना ये चाहता हूँ कि आरफ अलवी साहब सदर पाकिस्तान है जो कि एक गैर सियासी होता है। मुझे अच्छे तरीके से याद है आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे और एक पार्टी जो है वो चलेगी सर अदालत के विच, उन्हें कहा जनाब सदर होंदे ए भाई सियासी मुलाकात किवें कर रहे हैं, बड़ा रौला पिया भाई। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा जनाब एक ओहदा रखो, दोवां चो जिहड़ा मर्जी रख लो। तो फिर उन्होंने वो को चेयरमैन का ओहदा छोड़ दिया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और सिर्फ एक ओहदा सदर पाकिस्तान का रखा था। ये आरफ अलवी साहब जो हैं ये किस हिसाब में इमरान खान से एक घड़ी चोरी का जिस पर इल्ज़ाम है उससे मशवरा करने के लिए सरकारी पैसे पर जो जहाज़ खरीदा गया, सरकारी पैसे से जिस जहाज़ के अमले की तनख्वाहें दी जाती हैं, सरकारी पैसे से जिस जहाज़ में पेट्रोल डलता है सर वो उड़ा के लाहौर आए और यहाँ पर एक ऐसे शख्स से उन्होंने एक अहम तरीन ओहदे के ऊपर मुशावरत की है जिस शख्स के ऊपर घड़ी चोरी का इल्ज़ाम है, जिस शख्स के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उसने ममनुआ फंडिंग लेकर पाकिस्तान के अंदर सियासत की है, जिस शख्स पर यह इल्ज़ाम भी है कि जनाब उसने अपनी पूरी औलाद ही शो नहीं की थी। कैसी कमाल दी गल है। ये अपना हैं क्या कहते हैं हमारे बैरिस्टर साहब हैं हसनैन चौधरी साहब, उन्होंने एक पिटीशन की हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, आज उसकी हेयरिंग भी हुई है, अभी उस पर फैसला रिजर्व हुआ था, फैसला अभी आया नहीं अभी तक, कम अज़ कम मुझे नहीं पता कि उस फैसले में अदालत ने क्या हुक्म दिया है, लेकिन वो भी चलती पी कि जनाब टैरिया ने दी धी है, देखो ये सर्टिफिकेट है ए सामने पिया, ये भाई मानदा नहीं, इन्हें शो नहीं की जो ट्री है इसका नादरा के रिकॉर्ड में। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि हर हवाले से जिस शख्स के ऊपर यानी इखलाकी हो, माली हो, कोई सियासी हो, कोई ऐसा जुर्म नहीं है जिसका इल्ज़ाम इमरान खान के ऊपर नहीं है
اس کے ساتھ جناب آپ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ڈسکس کرنا ہے. عارف علوی صاحب آپ صدر پاکستان ہیں, اب آپ کے عہدے کی لاج رکھنے پائیں ساڈا کی کریے. ہم تو جو آئین کو ماننے والے ہیں, جو آئین کی پاسداری کی بات کرنے والے ہیں, وہ بڑے مشکل میں آ جاتے ہیں حضور جب کوئی آئینی عہدیدار اس طرح کی حرکت کرتا ہے. تو بندہ پوچھے ان سے کہ آقا یہ آپ آئین کی پروٹیکشن کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ایک ایسی جگہ سے آ کے مشاورت کر رہے ہیں اور سرکاری پیسے پہ کر رہے ہیں. چلے جی آپ کا شوق ہوگا, آپ کا لیڈر ہے حضور, میں مطلب ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں جی ساڈا لیڈر ہے, لوگوں نے لیڈراں دی خاطر جاننا بھی دیتی ہے, یہ کہڑی گل ہے, کوئی گل نہیں, آپ جناب بالکل کرے, پیسہ پلیوں خرچ لو پائے نا, کی ہو گیا جی, مطلب وہ تو کتنی ٹکٹ ہے یار اسلام آباد تو لاہور آن جان دی, وہ پیسے خرچ لو. چلے اگر آپ نہیں خرچ سکے تو ہوں پیسے جمع کرا دو قومی خزانے سے, کیونکہ آپ نے یہ ٹرو پولیٹیکل کام کیا ہے اپنی پارٹی کے حوالے سے, اس میں قوم کی کوئی خدمت آپ نے نہیں کی, آپ نے سائن کی ہیں, کوئی احسان نہیں کیا حضور. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑا اچھا ہو گیا, میں سن رہا تھا جیو کے اوپر ایک صاحب ہیں, وہ پتہ نہیں بھائی نو کتنا کہ شوق ہے عمران خان نو جڑا نا لیڈر بنانا, وہ کہی جا رہا سی مسلسل کہ جناب بڑی اچھی بات ہے, دیکھیں نا جی وہ ان کو ہمیں لوپ میں رکھنا چاہیے, دیکھیں نا جی بڑا اچھا کیا سائن کر, نہ کرے سائن کاکا لگ سمجھ جائے گی. یہ عربی چیف کی تقرری کے حوالے سے بات تھی, یہ کوئی میرا مطلب ہے کہ ایس ایچ او نہیں لانا مزانگ تھانے دا, ٹھیک ہے. تو اب وہ لگ گئے تھے, ہوں سوگ کا عالم ہے آقا, ایسا سوگ کیا بات, دو جگہ پہ سو گیا حضور, دو پاسے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہنسنا ہے کہ رونا ہے, کہ جناب مبارک دینی ہے کہ جناب اسی مطلب ہے مٹھائی ہاتھی چ پڑی ہے, ہاتھی گلاب جامن ہے, اور یوتھیاں نو سمجھ نہیں آ رہی ہے کھانا کہ سٹنا کرنا کی. وہ دکان تو جتوں خریدی واپس جا رہے ہیں اس دکان تے نے کہا پائے نے واپسی نہیں ہوندی ہے اسمال دی, ان سے لے کے کھاؤ, سمجھ سے باہر ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو ہے سوگ کا عالم یہ اس طرح سے ہے. ایک تو سر زمان پارک میں آپ کو پہلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ زمان پارک میں سوگ کا عالم ہے, اور وہاں پر بھی ہے بنی گالہ میں دو چار کوئی جن چڑیلاں جڑیاں واپس نہیں جا سکیاں, وہ سامان تو تھلے اتاری گیا سن, مڑ کے نہیں جا سکیاں, ٹائم ہوئے گا, وہ اتنے بیچاری درختیں ٹکے کھا رہی ہیں, وہ بھی سوگ دے عالم چ نے. اچھا پھر زمان پارک کے اندر بھی جناب سوگ کا عالم ہے. تو ایک تو یہ ہے, دوسرا انڈین میڈیا کو چیک کرے سر, اتنے ایک ایسا ہاہاکار پئی ہے, ہاہاکار سوری معذرت, ہاہاکار پئی ہوتے, سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے ایک نئی پٹی شروع کی تھی. وہ کہہ رہے ہیں جناب یہ حافظ قرآن ہے, وہ بہت تانوں کی تکلیف, حافظ قرآن ہے تو او دا ایمان ہے پائیں, ایک یہ بھی مسئلہ ان کے لیے بنا ہوا ہے. دوسری بات جناب یہ آئی ایس اے کے چیف رہے ہیں, ملٹری انٹیلیجنس کے بھی چیف رہے ہیں. بہو جی تسی جو مرضی کرو, یعنی میں دیکھیں میں کہنا ہی چاہتا ہوں کہ دو جگہ کے اوپر سوگ کا عالم ہے, ایک انڈیا کو تکلیف ہو رہی ہے, ایک عمران کو ہو رہی ہے. انڈیا والے چیخا مار سکتے, عمران تو بیچارہ چیخ بھی نہیں مارن جوگا, انہوں نے او ہوئی ہے اور ابھی ہونی ہے. میں یہ بھی آپ سے عرض کروں کہ ابھی عمران خان کے ساتھ مزید ہونی ہیں اور واہ واہ چنگی ہونی. یعنی یہ جو باتیں کرتے تھے نا کہ جناب ڈٹ کے کھڑا کپتان, وڑ کے پیا ہے کہ نہیں کپتان ہوں, اب تو وہ ٹانگ پر سے پلستر بھی اتر گیا ہے. وہ ڈاکٹر خالد نیازی صاحب کہتے ہیں جناب آپ کو بیڈ ریسٹ ختم ہو گیا, جاؤ موجہ مارو. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر بھی نیازی لبا نے, کوئی اور ڈاکٹر نہیں لبا کوئی, میرا مطلب کوئی ڈاکٹر سید لب لیندے, کوئی قریشیہ جو لب لیندے, کوئی بٹا جو لب لیندے, وہ بھی نیازی لبا نے, اور نہیں کسی سے اعتبار کر دے. یہ سوچ ہے. میں ایکچولی جو کہنا چاہتا ہوں وہ صرف عمران تک محدود نہیں ہے بات, وہ ساری جو ہماری پنجاب کی جتنی یہ پولیٹیکل ایلیٹ ہے نا, ان کی سوچ اس طرح سے چلتی ہے کہ جناب جو جٹ ہوگا وہ سارے جٹ اپنے ارد گرد کٹھے کر لے گا, جڑا بٹ ہوئے گا وہ سارے بٹ کٹھے کر لے گا, جو نیازی ہوگا تو سارے نیازی دے ارد گرد آ جائیں گے. یہ ایک یعنی ایک بڑی کیا کہتے ہیں پرانی سوچ ہے, لیکن یہ سوچ ہمارے اندر رہتی ہے. خیر یہ مذاق کی بات ہے ایک حد تک کہ آپ نے نیازی ڈاکٹر لبیا, لیکن اس کے علاوہ ایک سیریس میٹر ہے. ہمیں ڈیموکریسی پہ جو بلیو کرتے ہیں اور جو چاہتے ہیں ڈیموکریسی, ہوتے سر ذات پات مذہب عقیدہ نہیں میٹر کرتا, وہاں پر انسان کا کریکٹر میٹر کرتا ہے کہ وہ کیا کردار ادا کرتا ہے. بہرحال یہ بات دوسری سائڈ پہ چلی جائے گی. فی الحال عمران خان کے سوگ کے اندر تھوڑی سی مزید جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں, اور وہ اضافہ یہ ہے کہ سر اب عمران خان صاحب جو سائن کروا بیٹھے ہیں, ظاہر سائن ہو گیا, عارف علوی نے ان سے پوچھ کے سائن کیا, اس میں دوسری رائے تو ہے کوئی نہیں. تو لیکن جو اب ان کے اکا دکا جو ہاتھ سے کہتے ہیں نا, میں نے ایجنسی کے اندروں کو دسیا, مجھے اندر سے لوگ بتاتے ہیں کہ تیرے تے حملہ ہونا ہے,
مجھے اندر سے لوگوں نے بتایا کہ آپ کے خلاف یہ ہونے والا ہے، مجھے اندر سے لوگوں نے بتایا جنرل فیصل نصیر نے یہ کیا. یہ والی باتیں جو وہ کہتے تھے نا خان صاحب، وہ پین ہونا معاملہ ختم ہونے لگا. عاصم منیر صاحب آگے ہیں، اور جہاں سے فیض جاری تھا عمران خان کے لیے، جن کو لالا صحرائی کہا جاتا ہے، وہ سر وہ فیض بھی جڑا نا اتوں بھی ہوں بے فیضی شروع ہو جائے گی. وہاں پر بھی اب آپ کو چراغوں میں روشنی دکھائی نہیں دے گی. اگرچہ جنرل فیض حمید کے بہت قریبی ایک یعنی کہنا چاہیے تعلقات والے، دوستی والے، بیچ میٹ، کورس میٹ جو ہیں، وہ اس وقت جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف بن چکے ہیں، جنرل سحر شمشاد مرزا صاحب. کہا جاتا ہے کہ ان کی آپس میں بہت یاریاں دوستیاں ہیں. لیکن اس کے باوجود میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو ایک اصول سیٹ ہوا ہے نا سینیورٹی کے اعتبار سے، یہ مستقبل میں اچھا رہے گا. مگر جو فیض جاری تھا نا اندرو مخبری اللہ سر، وہ اب ختم ہو جائے گا. میں عمران خان کو یا کسی بھی دوسروں کو، کیونکہ جو میرے تک اطلاعات ہیں، میں ظاہر ہے کہ فوجیاں تو دور رہنے والا کریکٹر یا ہے کہ لوگ وہ میں منہ نہیں لاندے، جہی مرضی گل کر لو. لیکن مطلب ہے کہ میرا کوئی براہ راست رابطہ روبطہ کوئی نہیں ہوتا. لیکن جو باتیں مجھے پتہ چلی ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے اپنا عاصم منیر صاحب، یہ سر انتہائی ڈیڈ آنیسٹ قسم کے کریکٹر ہیں. اور یہ بالکل جو لکھے ہے نا 2 + 2 = 4 بس اتنے ٹرتے ہیں. وہ کہتے ہیں 2 اور 2 5 نہیں ہوتے بھائی کسی بھی صورت. جو لکھا ہوا ہے اس کے اوپر چلنا ہے. تو جب وہ اس کے اوپر چلیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ ایک تو سیاست میں جو فوج کی مداخلت تھی، اور اب جنرل باجوہ صاحب جاتے جاتے اعلان کر گئے ہیں کہ ہم اب دوبارہ نہیں آئیں گے، اس پر قائم رہیں گے. فوج میں وہ سیاست میں انٹرفیرنس نہیں کریں گے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیگر جو معاملات ہیں، جو فوج کے اندر پروفیشنل معاملات ہیں، اس میں بھی سر جو کنڈکٹ ہے، جو ڈسپلن ہے، اس کی مکمل وہ پابندی کروائیں گے. تو پائن پھر اے جڑا فیض جاری سی عمران خان اندر دی چوہا رپورٹ لانا تھا، انہوں نے خود کہا ہوا ہے، وہ پائن بند ہو جائے گا. تو خان صاحب کے لیے اچھا کچھ نہیں. خان صاحب بیسیکلی ہر حوالے سے ہار گئے ہیں، ان کا موقف ہار گیا. یار دیکھیں، میں آپ سے عرض کروں کہ میں آپ کو ایک چھوٹا سا جائزہ بتا دیتا ہوں. آپ دیکھیے کہ عمران خان صاحب ہار گئے. میں کہہ رہا ہوں تو کیسے ہار گئے. خان صاحب نے کہا جناب فوج جانور ہوتی ہے. نیوٹرل کہا تھا نا، انہوں نے کہا نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. یہ اپنا میر جعفر ہوتے ہیں، میر صادق ہوتے ہیں. اس طرح کی باتیں خان صاحب نے کی ہیں نا. پھر جناب چند روز پہلے کہتے ہیں کہ میں مان لیتا ہوں فوج نے میری حکومت ختم نہیں کی، لیکن روک تو سکتی تھی نا. یو ٹرن. پھر امریکی سازش کا بیانیہ، ٹھیک ہے، تو اتو بھی یو ٹرن لیتا کہ میں تو آگے نکل گیا ہوں تو گل پیچھے رہ گئی. حالانکہ تب یہ کہتے تھے میں جہاد سمجھتا ہوں، میں اکیلا بھی رہ جاؤں گا، لڑتا رہوں گا. یاد کرے اس بات کو. اتنی بڑی بڑی قسمیں کھائیں، آیتیں پڑھ کے بندہ گلاں کرتا سی. یار کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے یار. اب اپنے بات پہ پیرا تو دو یار، کھلو تو صحیح. اتنا ہویا ہی کچھ نہیں، پیراں دے بھار تے پا کی ہویا ہے، ٹھیک ہے. لیکن نہیں حضور، بس 16 دسمبر نیڑے آ رہے نا، وہ بس یاد آ جاتا ہے نا، پھر وہ ایک دم سٹن دی کوشش کر دے، فٹافٹ سین کرن دی بات. چلے خیر کو اور طرف چلی جائے گی. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ بھی غلط ثابت ہو گیا. انہوں نے کہا امپورٹڈ حکومت، کوئی امپورٹڈ حکومت نہیں، آئین کے تحت حکومت آئی. جنرل باجوہ صاحب نے کل بھی کہا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا. عمران خان صاحب اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے، ٹھیک ہے. اب جناب آرمی چیف کی تعیناتی پر ہم کھیل لیں گے. کھیڈیا کیوں نہیں بہو؟ ہوں دس ہوں کی ہویا؟ تو آپ نے کیا سمجھا یہ لڈو ہے حضور؟ یہ آپ نے کیا سمجھا کرکٹ کا میدان ہے؟ کھیلیں گے کھیڈ کھوٹ جو باہر ہو پائے 70-72 سال دے ہو گئے ہوں. اللہ اللہ کرو اور کوئی نیک کام کر لیں اب زندگی میں. میرا یہ مشورہ ہے آپ کو. اچھا پھر جناب کہتے تھے کہ جناب فوج سیاست میں آئے اور مجھے سپورٹ کرے. بڑا کھلا ڈلا یہ کہتے تھے. فوج نے کیسے نہیں آنا. اب نواز شریف کا بیانیہ جو جیت گیا، وہ کیسے جیت گیا؟ نواز شریف کہتا تھا کہ فوج اپنی حدود میں رہے، آئینی حدود کے اندر، سیاست میں منہ ماری نہ کرے. باجوہ صاحب نے جاتے جاتے پھر بیان دے دیا، ٹھیک ہے، کہ جناب بس اپنی آئینی حدود میں رہیں گے. پہلے نہیں تھے. اس کا مطلب وہ اس بات کو مان رہے ہیں کہ نواز شریف جڑی گل کر رہا سی وہ ٹھیک کر رہا سی، ٹھیک ہے. سو میاں صاحب کا بیانیہ جیت گیا. پھر وہ کہتے ہیں جناب کہ میاں صاحب کہتے تھے امریکہ تیرے خلاف سازش کیوں کرے گا بھائی، تو کیتا کی. بات ثابت ہو گئی. اس بھائی صاحب نے تو سچی بات ہے کہ امریکہ کے پرپز کو سرو کیا. یہ سی پیک کو پیک کر کے جڑا انہیں فریزر چلاتا عاصم سلیم باجوہ کے ذریعے، وہ بتائیں اس سے امریکہ خوش ہوا نا؟ چین ناراض ہوا.
ਅਸੀਂ ਵੀ ਯਾਨੀ ਸਾਡੇ ਵੀ ਬੋਂਕੇ यानी ਭੈੜੇ हाल थे भोंके दिहाड़े, ठीक है, साडा भी हाल हो गया। तो ये तो अमेरिका के पर्पज़ को सर्व करते थे। फिर आए जनाब कि कहते हैं कि जनाब ये हुकूमत जो है वो साजिश कर गिराई। नवाज शरीफ कहता था आईनी तरीके से हुकूमत गई है और बात साबित हो गई। अब ये भाई साहब उस जो कहते थे ना कि इन्होंने साजिश करके आई हुकूमत, हम कोई बात नहीं मानेंगे, हुण उस हुकूमत के नामजद करदा आर्मी चीफ के उत्ते साइन किए, बिल्कुल पप्पू बच्चे बन गए। वो तस्वीर होनी चाहिए सर सामने, इमरान खान जब बात कर रहे हैं वो फुटेज आनी चाहिए सामने आरिफ अलवी के साथ। मैंने लगता है बोधे शुद्धे वाहे होंगे इस तरह करके तेल ला के ना चोपड़ के और बस्ता गले च पा के जरा माँ तैयार करनी भेज दी सुरमा शुरमा ला के उस तरह बैठ के साइन करने के आर्डर कर रहा होएगा, कह रहे होएगा कि साइन कर दो, ठीक है, इन्ना पप्पू बच्चा बन के। तो आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर खेल कूल वो कोई नहीं सके, जो होना था सर वो हो गया है। लेकिन अब मैं आपसे अर्ज करूँ कि इमरान खान का बयानिया था मुझे इज़्ज़त दो, नवाज शरीफ का बयानिया था वोट को इज़्ज़त दो। इस वक्त तक इमरान खान का बयानिया मुझे इज़्ज़त दो वाला फिलहाल हार गया हुआ है और नवाज शरीफ का बयानिया वोट को इज़्ज़त दो वाला भी मुकम्मल जीता नहीं हुआ। याद रखिएगा, गलत गल नहीं करांगा, अभी उसकी जीत बाकी है और अब इस जीत को यकीनी बनाना है, इसको मुसलसल जीतते रहे, ये बयानिया आगे बढ़ता रहे। सिर्फ उस सूरत में मुमकिन है जब ये हुकूमत जिसको अब बहुत बड़े हिमालय से ऊंचे चैलेंजेस का सामना है, हिमालय से ऊंचे इकॉनमी पाइन ताड़ी फारग है बिल्कुल, उसको ठीक करने की ज़रूरत है। सर रोटी ना लभी लोगों को मियाँ साहब, तो बयानिया भी पाइन जरा ना वो फारग हो जाएगा, बहरे हिंद की में गर्क हो जाएगा। और अगर जो पॉपुलैरिटी है वो पहले ही ताड़ी जिससे गई है वो भी तुहानू पता ही है, सारे इलैक्शन हरी जा रहे हो, तो इसके लिए कुछ करें। बाकी ये है कि हजूर इमरान खान जो है वो सोख के आलम में है, वो कोई पुरसा देने चले जाओ, उस पासे तो बड़े ही बुरे हालात ने मैं तो नहीं जावांगा, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ कोई वाकफ है तो किसी एक दिन पुरसा दे दी जाके, बहुत ही ज़्यादा बुरे हालात, अल्लाह माफ़ करे। अभी वैसे इनके मज़ीद होने हैं, बहरहाल वो जब होंगे फिर वो बात करेंगे। फिर वक्त इतना ही, मिलते हैं अगले व्लॉग।